شوف خلينا نطلع من هناك نطلع من الشباب. وين هاي اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. اس وقت کربلا معلا میں بین الحرمین دنیا بھر کے مومن موجود ہیں جو پرچم کشائی کی جو ہے پرچم کشائی پر اس وقت حاضر ہوئے ہیں. پوری دنیا سے مومن اور منتظر ہیں کہ مولا حسین علیہ السلام کے گنبد مبارک پر پرچم جو ہے سیاہ بلند کیا جائے. اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ آپ کو یہ دن کربلا میں نصیب کرے پہلی محرم کا. یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ پرچم کشائی پر ایسا دن ہوتا ہے پہلی محرم الحرام کی شب جیسے 10 محرم پہ رش ہوتا ہے کربلا میں ایسا رش ہو جاتا ہے. پورا کربلا جو ہے مومین سے فل ہو جاتا ہے. اور یہ مناظر اس وقت میں موجود ہوں کربلا معلا سے پرچم کشائی کے لیے. میں ہر سال آتا ہوں, اس سال بھی آیا ہوا ہوں. اور مولا آپ سب کو یہ دن نصیب کرے. جو نہیں آ سکا میں ان کے لیے دعا ہوں اللہ پاک آپ کو یہ دن نصیب کرے, آپ بھی اپنی زندگی میں ایک مرتبہ کربلا میں پرچم کشائی دیکھ سکیں. اللہم صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. السلام علیکم یا علی علیہ السلام. مدد اس وقت بین الحرمین کربلا محلہ سے پرچم کشائی کی تیاریاں چل رہی ہیں. اور آج پہلی محرم حرام کی شب ہے اور یہاں پر دنیا بھر کے مومن موجود ہیں جو مولا حسین علیہ السلام کو لبیک کہتے ہوئے کربلا پہنچے ہیں. یہ آپ کے سامنے مولا عباس کا روضہ اور پرچم کشائی کا انتظار ہو رہا ہے. کچھ ہی دیر کے بعد پرچم کشائی ہوگی. اور یہ ویڈیو آپ کو بین الحرمین کربلا سے پیش کر رہا ہوں. اس ویڈیو کو شیئر کریں اور مومنین کو زیارت کرائیں. مولا آپ سب کو جو بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں مولا اس کو اگلا محرم الحرام کربلا میں نصیب کرے. اگلی پرچم کشائی آپ کو مولا کربلا میں نصیب کرے. الہی امین. میں آپ تمام مومنین کے لیے دعا ہوں جو متمنا ہیں عاشور کربلا کرنے کے لیے. مولا حسین علیہ السلام کا روضہ. کچھ ہی دیر کے بعد یہ ریڈ پرچم بلیک میں تبدیل ہو جائے گا اور بی بی سیدہ کو پرسا دیا جائے گا. اس کے حسین کا رسول خدا نے کہا, اے سیدہ, اے میری بیٹی زہرا, ایک قوم ہوگی جو تیرے حسین پہ رونے کے لیے منتظر ہوگی اور کربلا پہنچے گی. ہاں میرے آقا, اے رسول خدا, یہ قوم کربلا میں آ چکی ہے. اور میں دعا کروں آپ تمام مومنین کے لیے کہ مولا آپ سب کو یہ دن نصیب کرے کہ آپ بھی پرچم کشائی کربلا میں کریں. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, یا حسین.
حسين يا حسين بين الحرمين كربلاء میں مولا حسین کے روضے پہ پرچم کشائی ہو رہی ہے یا حسین یا حسین آپ تمام مومنین کے لیے میں دعا گو ہوں جو اس سال نہیں آ سکے ہیں مولا حسین اگلی پرچم کو شاید آپ کو کربلا میں نصیب کرے یا حسین لبیک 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 یا حسین لبيك يا حسين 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 يا حسين اس ویڈیو کو شیئر کریں پوری دنیا کو دکھائیں پرچم کشائی اس سال کی Yeah.
لبيك يا حسين. مولا حسین کو مولا سجاد کریں یا اپنے شہید، اگر تجھے دنیا میں کسی چیز پہ رونا ہے تو وہ میرے دادا حسین پہ رونا.